عابد رضا کا شعری مجموعہ کلام روزن سیاہ۔ باغ عیش۔ ارادہ باندھ کر نکلوں جو نیلے شامیانے سے، تو کس میں دم ہے روکے مجھ کو باغ عیش جانے سے۔ غزل۔ خدائے شب کے لیے نظر بارگاہ میں رکھ، ستارے سحری روزن سیاہ میں رکھ۔ خود اپنے واسطے بس عطر داں قنات کا، شکوہ کچ کلہی لشکرو سپاہ میں رکھ۔ خلا میں بھیج اڑن تشتری تحیر کی، بڑھا کے تیز قدم دشتے بے گیاہ میں رکھ۔ سعد خرام ہوں جب مہر و ماہ سرے افلاک، تو پیشوائی کو آنکھیں ستارہ گاہ میں رکھ۔ وغا کی راکھ ملے اسپ و فیل پیش قدم، نشانو تبلو علم مرکز نگاہ میں رکھ۔ جلا کے سینہ شبتاب درد کی قندیل، متائے دل زدگاں دل کی خانقاہ میں رکھ۔ شکستگی کو ذرا حلقے کمند میں کھینچ، خراب و خستہ کو ایک خیمہ پناہ میں رکھ۔ جو مل سکے تو ایک آسودگی کی ساتھ کو، حساب کلفت دل عشرت گناہ میں رکھ۔ بس ایک عرض یہی دستے کردگاری سے، سفر کی آخری منزل کو شہر ماہ میں رکھ۔ غزل۔ شام کا تارا دیکھ کے ہم قسمت کو رونے لگتے تھے، صبح سویرے اٹھ کر پھر سے پتھر ڈھونے لگتے تھے۔ جنگوں کا موسم آتے ہی جشن منایا جاتا تھا، اور سپاہی خون میں لتھڑے خنجر دھونے لگتے تھے۔ مال غنیمت کی زنبیلوں میں کچھ ایسے وعدے تھے، شام سے پہلے بستی بستی حملے ہونے لگتے تھے۔ صحرا میں ایک سرخ اماری آگے آگے چلتی تھی، دم بھر آنکھ جھپکتی اور ہم رستہ کھونے لگتے تھے۔ ناقہ بانوں کو جلدی تھی اور ہمیں یہ عادت تھی، جنگل جنگل صحرا صحرا یادیں بونے لگتے تھے۔ جامع جم سے انٹرنیٹ تک حیرت جب ایجاد ہوئی، 7 سمندر پار کے قصے جادو ٹونے لگتے تھے۔ ایک سیارے پر اترے جب ہم کیسے قداور تھے، ایک بستی میں آنکھ کھلی تو بالکل بونے لگتے تھے۔ پہلے پہل تو شہزادوں کی خاطر مسند بچتی تھی، پھر کچھ دن میں وہ بھی اس مٹی میں سونے لگتے تھے۔ عہد جنوں یا عہد جوانی جانے کیا بیماری تھی، ان رستوں پہ کانٹے پتھر نرم بچھونے لگتے تھے۔ شہر پناہ کے اندر ایک جادوگرنی کا افسوں تھا، دشمن خود اپنی آنکھوں میں تیر چبھونے لگتے تھے۔ عشق کی منزل آتے آتے سارے آہن چشم جواں، اپنے اشکوں سے پریوں کے پاؤں بھگونے لگتے تھے۔ غزل۔ بدن کی سرحد پہ بارشوں کی جھڑی لگی ہے، عجب گھڑی ہے۔ طلسم ٹوٹا فصیل امکان گر پڑی ہے، عجب گھڑی ہے۔ غدر پڑا ہے گزرتی ساتھ 1000 یادیں ادھیڑتی ہے۔ میں کیا بتاؤں یہاں تو دلی اجڑ چکی ہے، عجب گھڑی ہے۔ زمیں پہ روبوٹ اپنے آنسو کا ذائقہ تک بتا رہے ہیں، مشین زادوں پہ کیا کرامت اتر رہی ہے، عجب گھڑی ہے۔ کوئی جواں پھر جلا رہا ہے خدائی آتش کدے سے مشل، زمیں کی حرکت سے آسمانوں میں کھلبلی ہے، عجب گھڑی ہے۔ جہان حیرت سرا میں مہلت کہاں کسی کو نصیب ہووے، اجل گرفتہ حیات سر پہ کھڑی ہوئی ہے، عجب کھڑی ہے۔
وجود اپنی شکستگی کو فنا کی چکی میں پیستا ہے۔ عدم نوردوں نے موت کی سمفنی سنی ہے، عجب گھڑی ہے۔ فنا کے اندھے کنویں میں کوئی طلسم ایسا بھی جلوہ گر ہے کہ زندگی کی پری بھی اس میں اتر رہی ہے، عجب گھڑی ہے۔ رواق بصرہ کی شمع ایمان سے باغ جنت سلگ اٹھا ہے، یقین کی بارش نے آگ دوزخ کی سرد کی ہے، عجب گھڑی ہے۔ تماش بینوں سراب ہستی کو چشم حیرت میں تولتے ہو، مجھے بتاؤ یہ زندگی ہے کہ پھل جڑی ہے، عجب گھڑی ہے۔ غزل۔ رات گہری تھی اور تیری یادوں کا دریا بہت تیز تھا، تند لہروں پہ تنہائی رقصاں تھی اور چاند مہمیز تھا۔ ذہن کے تنگ حجرے میں ایک کھردری سی چٹائی بنی اور اب ایک ملائم سا سپنا وہاں صورت انگیز تھا۔ آسمانوں پہ بھی دوربینیں کئی جا بجا نصب تھیں، پر میں کیا دیکھتا کاسے چشم حیرت سے لبریز تھا۔ اب تو اس شہر میں بس مشینی ذہانت کی بھرمار ہے، ایک دن تھا کہ یہ مرد آگاہ بھی فکر آمیز تھا۔ جینیاتی وراثت میں دہشت ملائی گئی تھی، مگر لشکری کہہ رہے تھے کہ جنگوں کا موسم ہی خونریز تھا۔ خان پر ایک طلسمی ضیافت سجائی گئی تھی یہاں، کرۂ ارض تو آسماں سے زیادہ فسوں خیز تھا۔ جانتے ہو بس ایک ساعت دید میں کتنی حیرت ہوگی، صبح صادق کہ جب آفرینش کا میدان زرخیز تھا۔ خاک میں مل گئے جانے کتنے بھگت سنگھ جیسے جوان، اپنی مٹی کے رنگوں سے الفت کا رستہ جنوں خیز تھا۔ غزل۔ جھیل میں ایک شکارا دیکھا اور اسے دیکھا، شام کا پہلا تارا دیکھا اور اسے دیکھا۔ سرخ حویلی کی دیوار پہ انگوروں کی بیل، مرمر کا فوارہ دیکھا اور اسے دیکھا۔ شام ڈھلے ویرانے میں جب ریل کی سیٹی گونجی، آنکھ میں سبز اشارہ دیکھا اور اسے دیکھا۔ ایک اجڑا سیارہ وہ بھی کالے کوسوں دور، تنہا ایک بنجارہ دیکھا اور اسے دیکھا۔ دشت کی دھول بھری آنکھوں میں چمکا نخلستان، سبز زمرد پارا دیکھا اور اسے دیکھا۔ غزل۔ ستارہ جل بجھے گا اور زمیں کا پیرہن سج چاک ہوگا، اولمپس پہ قدیمی دیوتا مبہوت ہوں گے، آسمان نمناک ہوگا۔ صحیفوں میں یہی مرقوم ہے بس ہجرت اول سے آگے، نشیب خاک سے ابھرے تو اگلا مارکا شاید سرے افلاک ہوگا۔ خلائی دشت کی ان گھاٹیوں میں گمشدہ سیارچے کو، غبارے نارسائی میں فقط حاصل خسو خاشاک ہوگا۔ نگاہ شوق میں روشن کئی نوری برس کی دوریوں سے، وہ ایک بے جسم ذرہ روشنی کا کس قدر بے باک ہوگا۔ مشینی شاعری کی ذوح مصنوعی ذہانت کے چراغوں سے، مشین زادے کا قصہ عشق میں جذب و جنوں سے پاک ہوگا۔ عقیدت کی دکانوں سے پرے بازار آئندہ میں شاید، پرندوں اور فرشتوں کے پروں سے جینیاتی امر کا ادراک ہوگا۔ طلسم ظاہری کی سرحدوں سے شہر باطن کا منادی چیختا ہوگا۔ مسافر اب نہ ہو غافل کے آگے راستہ چالاک ہوگا۔ غزل۔ عجب تنہائی تھی صحرائے شب میں، چاند محمل سے دمکتا تھا۔ سواری اونٹ کی تھی اور شراب سرخ کا کوزہ چھلکتا تھا۔
मुकद्दस मशलें बुझने को थीं और चार सू बस राख उड़ती थी। मुनाजातों की शम्में थीं, न माबद में कोई शोला भड़कता था। कदीमी रात रोशन सरहदों की समत पसपा हो रही थी। उफ़ुक़ की सुरमई सी धुंध में जब सुबह का तारा चमकता था। ज़मीने गर्म पर जलता हुआ दिन आंसुओं और आबला पाई में गुजरा था। सरों की फसल कटने जा रही थी, असर का सूरज दहकता था। जुदाई की घड़ी जब दर्द की झीलों से साहिल मांगने आई, उदासी आंख में ठहरी थी और रुखसार पर आंसू ढलकता था। वो जिनकी रोशनी गुम हो चुकी थी लामकानी आसमानों में। मेरा सैयारचा उन कहकशाओं के ताक़ुब में भटकता था। गज़ल। सुनहरी धूप के परवरदिगार, धुंध के पार, कोई सहीफा यहाँ भी उतार, धुंध के पार। रगों में आज भी जैसे भटक रहा है कोई, लहू के घोड़े पे जख्मी सवार, धुंध के पार। हमारी आंख में अब तक धुआं है ख्वाबों का, कि जल बुझे हैं सितारे हजार, धुंध के पार। यहीं कहीं था वो जादू नगर परी पैकर, उड़न खटोला यहीं पर उतार, धुंध के पार। रुका है वक्त यहाँ जैसे कोहर दरिया पर, बस एक जस्त लगानी है यार, धुंध के पार। मैं क्या बताऊं वहाँ शोर है कि खामोशी, समातों का भी क्या एतबार, धुंध के पार। कदम कदम पे ये कहती है धूप की शिद्दत, उतार फेंक बदन का ये बार, धुंध के पार। गज़ल। मुहीते गुंबदे इम्कान को टटोल के देख, सितारा गह के मुजाविर किवाड़ खोल के देख। बदन की राख उड़ाने से कबल बस एक बार, ये रोशनी की किरण नेत्रदां में घोल के देख। बचे निगाह जो फरसूदगी की कुमची से, तो अस्पे फिक्र की रफ्तार इसमें तोल के देख। न जाने कूच हो कब चाहे तार की जानिब, अभी से रास्ते सारे ब्लैक होल के देख। मिले जो तबल की आवाज़ दिल की धड़कन से, लहू में जमजमे नौबत के और ढोल के देख। बस एक लम्स की गर्मी से लौहे रोशन पर, मुकाशफे हैं अजब पैकरे सुडोल के देख। ये हर्फो इस्म मिले बागे आफरीनश से, और अब ये हुक्म के अपनी ज़बां से बोल के देख। गज़ल। चिरागे कोहना को जब रोज़ने जहां में रखा, तो रोशनी को उठाकर सितारा दां में रखा। किनारे आबे रवां खेमा गाह थी शायद, कटी तनाब ने गिरियो गुमा में रखा। फसीलो फसल को मिसमार करके लश्कर ने, क़याम शाम तलक शहरे बेनिशा में रखा। ज़नो ग़ुलाम को पाताल में किया महबूस, मशीन ज़ादों को एक बाग़े अस्फ़हां में रखा। समुंदरों की तहों में रखे कहीं मरजान, कहीं पे दुर्रे नजफ़ कोई खाकदा में रखा। सुरूरे शुक्रगुजारी तो खाक पर रखा, खुमारे कजकुलही काखो आस्ता में रखा। हमारी खीरा निगाही से दस्ते कुदरत ने, छुपा के नक्शे अज़ल दश्ते ला मका में रखा। गज़ल। लामकानी के इन दायरों में कहीं नखले इम्कान है, रस्त खेजी के करतब दिखाता हुआ कोई दहकान है। किश्ते खिलकत की मिट्टी न जाने नुमूगीर कैसे हुई, फूल कैसे खिला सोचने के लिए सिर्फ इंसान है। चरख की नीलगूं तश्तरी में सितारे पिघलने लगे,
روشنی اپنے اندر سمٹتے ہوئے خود بھی حیران ہے۔ شہر افراد کی چونٹیوں کو لگی مفلسی کی وبا، اور قناعت کے رستے پہ جو چل پڑا وہ سلیمان ہے۔ معبدوں میں ندی کے کنارے مقدس ملائم مہک، نظر کے واسطے دیوداسی کی زلفوں میں لوبان ہے۔ ایک اڑن تشتری کے تعاقب میں جائے گا مریخ تک، بیل کی پشت پر پھر کوئی سورما نارا سامان ہے۔ محضر خاص میں نرتکی چھیڑتی ہے نئی داستاں، چار جانب یہ دنیا ہے یا ایک طلائی پرستان ہے۔ ایک بے جسم ذرہ کہ شاید بنائے نئی کہکشاں، آنکھ میں روشنی کی مجرد اکائی کا فوٹان ہے۔ مارکا خیز مقدونیہ کا جوان لشکری تھک گیا، اس کو کیا تھی خبر آخرش اس کہانی میں ملتان ہے۔ غزل۔ شب خون پڑا نیند کے بادل سے لڑی دھوپ، اور آنکھ جو کھولی تو ملی اور کڑی دھوپ۔ اگ آئی تھی ایک بار کسی دشت بلا میں، پر ہو نہ سکی صبر کے قامت سے بڑی دھوپ۔ چوں نو کے سنا دیدے حیران میں پیوست، دیکھی ہے کبھی آنکھ کی پتلی میں گڑی دھوپ۔ ٹھٹھرا ہوا دن صبح کی خنکی میں پریشان، اور شام چرا لیتی ہے آنگن میں پڑی دھوپ۔ ہر شب میں نئی دھوپ گھڑی کرتا ہوں تعمیر، مل جاتی ہے ہر روز مجھے چند گھڑی دھوپ۔ جب دھند چھٹے گی تو نظر آئے گا رستہ، اس بار بھی مل جائے گی رستے میں کھڑی دھوپ۔ غزل۔ یہاں ایک معجزہ ہو جائے گا کیا، یہ جنگل پھر ہرا ہو جائے گا کیا۔ اگر میں آپ کی اینک لگا لوں تو یہ منظر نیا ہو جائے گا کیا۔ گھڑی بھر میں نئی دنیا بسا دوں، یہ سب بے ساختہ ہو جائے گا کیا۔ دہکتا ہے یہ سورج کب سے آخر، بجھے گا تو سیاہ ہو جائے گا کیا۔ اگر ہم سانس لینا بند کر دیں تو اوروں کا بھلا ہو جائے گا کیا۔ اکھڑتی ہوں جہاں یادوں کی سانسیں، اب اتنا فاصلہ ہو جائے گا کیا۔ انالحق کی صدائیں پوچھتی ہیں، یہ سر تن سے جدا ہو جائے گا کیا۔ ستارے راستہ روکے کھڑے ہیں، کوئی دم حادثہ ہو جائے گا کیا۔ یہ قضیہ لے تو جائیں آسماں پر، وہاں کچھ فیصلہ ہو جائے گا کیا۔ جنوں میں کہہ گئے ہم آج کیا کچھ، مگر جو کہہ دیا ہو جائے گا کیا۔ غزل۔ بوڑھے قصہ گو کی سانس اکھڑتی تھی، رات کی چھت پہ نیلی شبنم پڑتی تھی۔ دور کہیں تھے فیل سوار خلا زادے، رستے میں سورج کی بستی پڑتی تھی۔ باغ میں جادو گرنی ایک خورشید لقا، پہروں اپنے حسن پہ خوب اکڑتی تھی۔ رات کڑکتی برق کی دہشت ناک انی، آنکھ کی پتلی میں جا جا کے گڑتی تھی۔ ایک تاجر زادی سے دل کا سودا تھا، بنتے بنتے ایک دم بات بگڑتی تھی۔ جنت کے حقداروں کو اس دنیا میں روٹی بھی مشکل سے پوری پڑتی تھی، اور گوری کے صندوق میں امیدوں کے بیچ سرخ مشجر کی پوشاک سکڑتی تھی۔ آنکھ کھلی تو جن تھا اور نہ انگوٹھی، قسمت اپنا خالی ہاتھ رگڑتی تھی۔ غزل۔ تاروں کی جھمکتی باڑھ تلے آنکھوں میں رات گزاری ہے، اور 8 منٹ کی دوری پر سورج کی زرد اماری ہے۔ گردوں پہ کمندے ڈال چکے خورشید اچھالا نیزے پر،
امکان کی سرحد پار ہوئی، اب آگے کی تیاری ہے۔ طبلے کی گت لہراتی ہے کافوری شموں کی لو پر، اور نیمہ شب کے محضر میں سنگت کو ایک درباری ہے۔ مستقبل کے سیارے پر کچھ صاحب امر مشیں زادے مصروف ہیں کار دنیا میں، اور اپنے لیے بیکاری ہے۔ بازار چڑھا تو سوداگر خوابوں کے بغچے باندھ چلے، رستے میں مگر شب خون پڑا شمشیر اجل نے ماری ہے۔ جس کارن دیس بدیس لڑے لشکر پیادے سالار جواں، قصباتی قحبہ خانے کی لچکیلی سی بھٹیاری ہے۔ ایمان اور صبر کی وادی سے جنت کی طرف جانا تھا، مگر کچھ ایمان کی کمزوری ہے، کچھ صبر کا پتھر بھاری ہے۔ گر وقت کا دھارا ٹوٹ گیا پھر محفل ہست و بود کہاں، بہتے ہوئے دریا پر تو نے کیا سوچ کے لاٹھی ماری ہے۔ غزل۔ کنارہ چل پڑا تھا اور ناؤ رک گئی تھی، یگانہ کی غزل پیہم سنائی جا رہی تھی۔ روپہلی ریت نے ساحل پہ آنکھیں پھوڑ ڈالیں، سمندر تیش میں تھا اور نہ کوئی جل پری تھی۔ فرشتے شام سے باغ عدن میں رو رہے تھے، زمیں پر عید فرقت کی منائی جا چکی تھی۔ مثال ماہ و انجم گردشوں میں ایک سفر تھا، کشش کی قوتوں میں بھی کہیں آوارگی تھی۔ مقدس مشعلوں کی آگ کشتی میں لگا کر کسی کی لاش دریا میں بہائی جا رہی تھی۔ عجب دھن تھی کہ شہر جاں سلگتا جا رہا تھا، نہ جانے کون تھا جس کے لبوں پہ بانسری تھی۔ یہاں چرخ کہن حیرت کو چھوٹا پڑ گیا تھا، نئی دنیا کی خلقت میں عجب جادوگری تھی۔ بظاہر تو زمانہ ٹھوکروں پر تھا ہماری، اگرچہ جیب کے سوراخ میں بیچارگی تھی۔ غزل۔ کچھ قلندر کے کوہ عدم کی طرف عہد نامے سناتے ہوئے چل پڑے، دشت موجود کی گھاٹیوں میں ادھر ہم نگاڑے بجاتے ہوئے چل پڑے۔ کار خلقت کا ناقوس بجنے کو تھا، کن کی سرحد پہ پہلا دھماکہ ہوا، آفرینش کی چکی رواں ہو گئی، ہم بھی پہیا گھماتے ہوئے چل پڑے۔ ایک مدت ہوئی مر چکے تھے مگر ایٹمی تازیانوں کی للکار پر اپنی فرسودہ قبروں سے سوکھی ہوئی ہڈیاں کھڑکھڑاتے ہوئے چل پڑے۔ شہر جانا سے نکلے تو مہلت کہاں، کوچ کرنے کو تیار تھا کارواں۔ یاد کے دشت میں وقت کے سارباں اپنے ناقے بڑھاتے ہوئے چل پڑے۔ دیکھتا ہوں میں تاریخ کے اولین جینیاتی قبیلوں کے حمام سے، میرے خون کی حرارت میں پرکھے میرے کیسے نعرے لگاتے ہوئے چل پڑے۔ زحل کے پاس ہی دائروں میں کہیں آخری بار بربت پہ نغمے سنے، پھر خلاباز پریوں سے رخصت ہوئے اور پر پھڑپھڑاتے ہوئے چل پڑے۔ دیوتاؤں کی پلکوں سے سورج گرے، کشتیاں جل اٹھیں اور ملاح سب یاس کی بانسری ساحلوں پر بجاتے مناجات گاتے ہوئے چل پڑے۔ عمر کی راجدھانی میں آ کر رکے، چند موسم کے بوجھل تھے عالم سے، آنکھ جھپکی تو یوں مثل باد صبا یک بیک مسکراتے ہوئے چل پڑے۔ غزل۔ سپہرے نیلمی کو توڑ کر باہر نکلتا ہے، وہی سلطان ہے جو اپنی قسمت خود بدلتا ہے۔ روپہلی روشنی اور آسماں کی بے نشاں سرحد، کوئی تنہا مسافر ہے جو گرتا ہے سنبھلتا ہے۔ جنوں کی تابکاری خاکداں میں جذب ہوتی ہے، پھر اس دھرتی پہ ایک آتش فشاں شعلے اگلتا ہے۔ متاع درد خستہ خیمہ جاں اور بے خوابی، ہماری پرورش میں زندگی کا روگ پلتا ہے۔ مشینی عشق میں روبوٹ کے مانند گھائل ہوں،
کوئی دم زخم بھرتا ہے، کوئی دم درد ڈھلتا ہے، کھنکتی چاندنی کے نقرئی بے جسم ذروں سے ہمارے آنکھ کے پانی میں ایک منظر پگھلتا ہے۔ غزل۔ افق کو سرخ کیا، آسمان زرد کیا، بہائے اشک تو سورج ڈبو کے سرد کیا، سنا کی نوک پہ لا کر رکھے مہو مریخ، پھر اس کے بعد ستاروں کو گرد گرد کیا، جو رخ بدل کے پری زاد نے پڑھا منتر، پلک جھپکتے میں ایک سبز باغ زرد کیا، طلسم قلزم و اسود کو توڑ کر اس نے پڑھاؤ اپنا سرے کوہے لاجورد کیا، بس ایک جست زمینی جہاد توڑ گئی اور ایک قدم نے اسے آسمان نورد کیا، عجب گھڑی تھی کہ جمنے لگا رگوں میں لہو، جو بے دلی نے ہمیں تیغے بے نبرد کیا۔ غزل۔ پرانے عہد نامے گر افق پر نقش ہو جاتے، مقدس ابر پارے اس زمیں کے زخم دھو جاتے، اگر ایک سورما رن میں سویرے سر نہ دے جاتا، کئی بے نام پیادے شام کی گھاٹی میں کھو جاتے، حویلی سے طلسمی باسری کی لے ندا دیتی، کہانی کہتے کہتے قصہ گو ڈیوڑی میں سو جاتے، سلگتی تھی محلے میں نحوست کی اگر بتی، فرشتے پھر یہاں عود سعادت کیسے بو جاتے، اگر آشفتگی کی آنچ سے دیدے نہ جل اٹھتے، پری زادوں کے پاؤں آنسوؤں سے ہم بھگو جاتے، چھلکتی ہوں گی آوازیں سماعت کے پیالوں سے، کبھی سوچا کہ اس منظر کو آنکھوں میں ڈبو جاتے، عقوبت گاہ دنیا سے چلے جب تو خیال آیا، خاموشی کے بدن میں اپنی چیخیں ہی چبھ ہو جاتے، ازل سے تھا یہی معمول بوڑھے دیوتاؤں کا، تھکن سے صبح دم بستر پہ گرتے اور سو جاتے۔ غزل۔ ستارہ شب کو جہاں آسماں خرام ہوا، وہیں پہ صبح کو سورج بھی شاد کام ہوا، شراب سرخ سے لبریز تھا تیرا کوزہ، میرے قبیلے میں جس روز قتل عام ہوا، نشیب خاک میں ٹھہری تھی دعوت شیراز، جو بعد مرگ ضیافت کا اہتمام ہوا، کھلانا شعلہ گل نخل آرزو پہ کبھی، جو شاخ زرد سے اترا تو لالا فام ہوا، جو استبل میں سپید و سیاہ تھا ابلق، وہ رزم گاہ میں اترا تو بے لگام ہوا، عطا ہوئی ہے متاع سخن وراثت میں، کہ جینیات کی برکت سے نیک نام ہوا۔ غزل۔ جانکنی کا پسینہ ہے اور لمحہ لمحہ ٹپکتا ہوا وقت ہے، موت ہے سچ کی حرمت کا پہلا سخن، دوسرا وقت ہے، زحل کے کاسے نحس میں شہر ظلمات خاموش ہے، ایک اندھا مگر چیختا ہے کہ لوگو برا وقت ہے، اپنے مشکی کو مہمیز دے کر ذرا ایک نظر دیکھ لوں، کتنے نوری برس کی مسافت پہ ٹھہرا ہوا وقت ہے، ابن آدم کا ورثہ ہے پیغمبری وقت اور امتحان، حوصلے کا عصا اب نہ ٹوٹے کہ آگے کڑا وقت ہے، خون میں تر لشکری زندگی کی فصیلوں پہ سوتے ہیں کیوں، رات دن مل رہے ہیں یہاں اس گھڑی جھٹپٹا وقت ہے، ہم جو زندہ تھے مصروف تھے ہر نفس کار بیکار میں، اور اب مر چکے ہیں تو لگتا ہے جیسے بڑا وقت ہے، کوہ آوارگی تیرے دامن میں کب سے ہوں میں خیمہ زن، رات ڈھلتی نہیں دن گزرتا نہیں جانے کیا وقت ہے، ایک مدت ہوئی پیار کے شہر میں اس سے بچھڑے ہوئے، دو گھڑی کے لیے گر ملے وہ کہیں پوچھنا وقت ہے۔ غزل۔
سوچتا ہوں کہ کسی روز میں گھر آؤں تو دشت امکان کو بھی ساتھ اٹھا لاؤں تو صبح دم خواب کی ناؤ میں پڑا سوتا ہوں، بادبانوں کی طرح شام کو لہراؤں تو مجھ کو معلوم ہے پہچان نہ پائے گا کوئی، اپنے اندر سے میں ایک بار نکل آؤں تو خود ہی الجھا دیے الفاظ کے رنگی دھاگے، اب یہ خواہش ہے کہ مفہوم کو سلجھاؤں تو غزل۔ آ کے بیٹھا کچھ اس شان سے دفتن خاک کے تخت پر، ناز کرنے لگا ہر قدیمی ستارہ میرے بخت پر، گنبد لامکاں کی طرف رقص کرتے قلندر چلے، اور جہاں زاد تکیا پرانا تیرا ساز پر رخت پر، زرد سیارچے میں خلاباز بھی تھے معلق وہیں، جل گئے تھے جہاں پر مقرب فرشتوں کے یکلخت پر، باریابی ملی ہے مشینی ذہانت کو دربار میں، تو بھی دستار میں ڈھونڈ سرخاب کا کوئی خوشبخت پر، آخر شب کو جب مارکا ٹل گیا شاہ جنات سے، ہم ہوئے خیمہ زن دشت ظلمات کے سینے سخت پر۔ غزل۔ یہ کیا بتاؤں بھلا کون ہوں کہاں ہوں میں، ابھی تو ہونے نہ ہونے کے درمیاں ہوں میں اس پڑاؤ پہ پہلے بھی خیمہ زن تھا کبھی، گزرتے وقت کی تقویم میں جہاں ہوں میں، میرے گمان کی وسعت ہزار نوری سال، صدائے کن کی ابدگیر کہکشاں ہوں میں، مثال مہر معین مسافتیں ہیں میری، بلیک ہول کی جانب رواں دواں ہوں میں، شب سیاہ ہے اور طاق میں ہے گرگ عدم، مگر وجود کے جنگل میں خوشگماں ہوں میں۔ غزل۔ دجلہ پار کیا تو دیکھا مٹی کا ایک ڈھیر، بابل کے باغات تھے گویا مٹی کا ایک ڈھیر، شام کی وہ منحوس گھڑی اور تنہائی کا شہر، ایک دمبالہ دار ستارہ مٹی کا ایک ڈھیر۔ غزل۔ شراب سرخ پی اور پاپیادہ ایک سفر کاٹا، خمار و خستگی میں ہم نے رستہ بے خبر کاٹا، جنوں کے کان کاٹے ایک ولندیزی مصور نے، پھر اپنے منہ قلم سے بے خطر وحشت کا سر کاٹا، زمیں کے دوسری جانب وہی خورشید روشن تھا، وہ جس کے ڈوبنے کا ہم نے صدمہ رات بھر کاٹا، خلازاروں سے پہنچا آ کے نخلستان رخشاں تک، سوار ایسا کہ بس ایک جست میں سارا سفر کاٹا، سماج جاں بلب تھی خاموشی کے قید خانے میں، پھر ایک آواز کے تیشے نے دیواروں میں در کاٹا، عدم سے عالم امکان کی دوری ایک قیامت تھی، مگر چوتھی جہت میں یہ سفر بھی بے خطر کاٹا، خیال نو کو راس آئے گی کب کوتاہ پروازی، کسی مقراض کہنا نے گرش شاہی کا پر کاٹا۔ غزل۔ جب باغ عدن میں ہوئی برباد خدائی، ہم نے بھی زمیں تیری طرف جست لگائی، جب چشم تصور کو ملا کوئی پریزاد، چہرے کی جگہ ہم نے تیری شکل بنائی، ایک لمحے تکرار میں ہے قید مسلسل، اور مرگ سے پہلے نہیں زندہ سے رہائی، عاشق کو جو ورثے میں ملی عزت سادات، دم بھر میں لٹی ہائے وہ نسلوں کی کمائی، ہر گام بھڑکتی تھی یہاں آتش نمرود، جب فاختہ منقار میں پانی لیے آئی، ایک آہنی رہوار چلا چرخ کی جانب، مصنوعی ذہانت کی ہے یہ عقدہ کشائی، عاشور کو جب سرخ ہوئی خاک تو دنیا، اس قریہ بے رحم کو پھر دیکھنے آئی۔ غزل۔ ممکن سے پرے چشمے کم اندیش سے آگے، حیرت کا سفر لمحے درپیش سے آگے،
ایک جست بھری ثابت و سیار سے باہر، اور ایک قدم ملک پسو پیش سے آگے، انگور کی ترشی میں نہاں دل کی تسلی، خوابوں کی رسد باغ خوش اندیش سے آگے، میزان میں مثقال زر و خاک کی گردش، نکلے گی کب اس فکر کم و بیش سے آگے، بارش سے بھرا ابر چلا دھوپ کے پیچھے، اور دستے عطا کاسے درویش سے آگے۔ غزل۔ ناؤ واپس جاتی ہے اور سوچ رہا ہے جاٹ، ساون کے موسم میں اب کے اترا ہے کس گھاٹ، جوگی بانی من میں اتری ایک تارے کی تال، پھول کی پتی کی نرمی ہے یا ہیرے کی کاٹ، ہر نکڑ بھٹیارن روکے لقمہ لقمہ چکھ لے، آخر ایک دن لگ جائے گی اس دنیا کی چاٹ، اپنے بھاگ کا بوجھ اٹھائے گیہوں کو گھن کھائے، اوپر نیچے گھوم رہے ہیں چکی کے دو پاٹ، بدری میں چندہ شرمائے رین نکیلی ناچے، اندھیارے میں کون اڑائے بوتل پر سے ڈاٹ، سورج آنکھ ملے تو پنچھی بھور کا راگ الاپے، من موجی دیوانہ کاہے چھوڑے اپنی کھاٹ۔ غزل۔ شام ہے، شور ہے لشکری مجھ کو گھیرے ہیں اس شہر میں، اور میں سوچتا ہوں کہ سب لوگ میرے ہیں اس شہر میں، صحن عالم میں ایک دوربیں سے الجھتا ہوں میں رات بھر، کہکشائیں ہیں یا جگنوؤں کے بسیرے ہیں اس شہر میں، دن کی اونچی فصیلوں نے پہلے تو سورج کو اندھا کیا، اور اب رات کا وقت ہے بس اندھیرے ہیں اس شہر میں، کوہ افسردگی شہر جاں تیرے دامن میں آباد ہے، کچھ پرندوں کے اور کچھ فقیروں کے ڈیرے ہیں اس شہر میں، بھیرویں کے سروں میں بھجن گنگناتے ہوئے شام نے، آسماں کی ردا پر ستارے بکھیرے ہیں اس شہر میں، ایک طلائی چمک سے بنا ہے یہ دنیا کا جادو نگر، اور پری ذات کے عاشقوں کے بسیرے ہیں اس شہر میں، رنگ رقصاں ہیں اور کچھ بسنتی پتنگیں ہیں لاہور کی، کیا دھنک منہ قلم ایک مصور نے پھیرے ہیں اس شہر میں۔ غزل۔ کچھ مقرر نہیں ہے دھیان کی سمت، سر لڑکتا ہے پائے دان کی سمت، چھوڑتا ہوں زمین کو جب بھی گرنے لگتا ہوں آسمان کی سمت، ایک پرندہ ازل سے اڑتا ہے لامکاں سے کسی مکان کی سمت، راہ دشوار منزلیں آسان، اشرفی پھینک کوچوان کی سمت، خود بخود مڑ گیا اڑن قالین، رات پیرس سے اصفہان کی سمت، آنکھ اٹھے اور عاشقوں کی طرف میر صاحب کے خاندان کی سمت، شہر لٹتا ہے اب چڑھاویں کیا نظر دلی کے خواجگان کی سمت، ایک ناؤ بنائی کاغذ کی اڑ گئے اس میں آسمان کی سمت، میری انگلی پکڑ کے چلتی ہے زندگی قبر کے نشان کی سمت۔ غزل۔ نکلے گی دن کی روشنی رات کے جام ناف سے، سیار گانے صبح جو تھکتے نہیں طواف سے، انبوہ عام دم بخود تنہا چلا جو شہسوار، کوہ مراد پھٹ پڑا نعرہ انحراف سے، ناقہ جان ریگ باں شورش گرد باد میں، نکلے گا کب یہ من چلا مٹی کے اس غلاف سے، اوڑھے ہوئے تھے سب یہاں کتنی ہی پارسائیاں، سردی مگر نہ کم ہوئی عصمت بھرے لحاف سے، میداں میں سر بلند ہے ہارا ہوا وہ سورما، قامت کشید کر گیا جو حرف اعتراف سے، اندر بلا کا شور تھا شاید انا کا زور تھا، نکلا میں خود سے بدگماں
حجرے اعتکاف سے۔ افسوس فتویٰ گاہ میں اذن کلام تک نہیں، ایسا بھی اختلاف کیا جرت اختلاف سے۔ قریۂ دہر منتظر شاید میان بود و ہست، گزرے کوئی خلا نورد وقت کے اس شگاف سے۔ خلط شعر ہو عطا، حرف و سخن کی ایک ردا، کسب ہنر کا حوصلہ قدرت کے نور باف سے۔ غزل۔ کچھ تم کو میری جان خبر ہے کہ نہیں ہے، رستہ ہے کٹھن زاد سفر ہے کہ نہیں ہے، رہتے ہیں اسی عالم امکان میں ہم لوگ، یہ عالم امکان مگر ہے کہ نہیں ہے۔ الفاظ کی چوکھٹ پہ ہے ابہام کا پردہ، پردے میں کوئی دست ہنر ہے کہ نہیں ہے۔ افلاک کے اس پار سے ہو آؤ تو پوچھیں، جو بات ادھر ہے وہ ادھر ہے کہ نہیں ہے۔ غزل۔ اگر میں گردش دوراں پہ دسترس رکھتا، ستارہ گاہے فلک بوس پر فرس رکھتا، سیاہ خانہ شب سے نکل کے میں ایک روز، زمیں پہ چہرے مہتاب کی ہوس رکھتا، بچا کے رکھتا بھلا کیوں میں دیدے نمناک، شعائے مہر کو مژگاں سے اپنے مس رکھتا، ہمارے بس میں کہاں باغِ مصلحت کی نمو، گلوں کے بیچ بھلا کون خار و خس رکھتا۔ غزل۔ کہکشاؤں کی قندیل سے آسماں پر انڈیلی گئی رات کو روشنی، مسند عرش پر دیوتاؤں کو کیا غم کہ پاتال میں ہو نہ ہو روشنی، وہ شعائے ازل کار تخلیق میں ایک دھماکے کے روزن سے نکلی ہوئی، آنکھ کے غار میں 7 رنگوں کے بے جسم ذروں کی صورت ہے جو روشنی، خواجگانے قمر سے یہ منسوب ہے، بحر ظلمات میں ایک جزیرہ بھی ہے، چاندنی میں اٹے ساحلوں پر وہیں اپنی کشتی میں جا کر بھرو روشنی، دشت ظلمات ہے اور ناقہ سواروں کی امید کے بے بسر قافلے، آج نخشب کے اندھے کنویں سے اگر چاند نکلے تو شاید کہ ہو روشنی۔ غزل۔ میرے نصیب میں آیا تھا تاج و تخت کا بوجھ، اتار پھینکا پھر ایک روز اپنے بخت کا بوجھ، میں خیال جہاں گرد روشنی کی طرح، یہ کس نے ڈال دیا پھر لباس و لخت کا بوجھ، یہ سائبان ہے یا ہم سفر ہے یا دشمن، اٹھائے پھرتا ہوں کاندھوں پہ ایک درخت کا بوجھ، سنا ہے اگلا پڑاؤ ہے شہر جاں کے قریب، بدن کے ساتھ ہی اترے گا ساز و رخت کا بوجھ، بہت لطیف ہے شاید غزل کی طرز سخن، اٹھا نہ پائی میرے لہجے کرخت کا بوجھ، ملے ہیں جب سے ہمیں روشنی کے سوداگر، سیاہ رات ہے اپنے سیاہ بخت کا بوجھ، مسافتوں کے خداوند منزلوں کے خدا، شکستہ پائی نہ ہو کارگاہ سخت کا بوجھ۔ غزل۔ چاند نکلا تو سمندر کی ہوا تیز ہوئی، درد کچھ اور بڑھا رات جنوں خیز ہوئی، پھر میرے دل میں اداسی کا دیا جلنے لگا، پھر تیری یاد کو تنہائی کی مہمیز ہوئی، جیسے بے وجہ کسی بات پہ دل بھر آئے، چشم پرخوں اسی انداز سے لبریز ہوئی، نارسائی کی تھکن اور وہ تنہائی کی رات، ایک بیاباں کی مسافت تھی بلا خیز ہوئی، شہر گل رنگ میں زخموں کا سلگتا موسم، آسماں سرخ فضا اور بھی گلریز ہوئی، لشکری دن کو بھی نکلے تھے کمی گاہوں سے، ہاں مگر جنگ بہت شام کو خونریز ہوئی، مل گئے خاک میں جب چاند ستارے سے لوگ، تب کہیں جا کے یہ مٹی میری زرخیز ہوئی۔
غزل۔ تھکن کی برف جمی جسم کے علاؤں میں، لہو بھی سرد ہوا آخری پڑاؤ میں، صراط مرگ پہ پتھر کی ایک رقاصہ کھڑی ہے سینہ سپر وقت کے بہاؤ میں، پلٹ کے آیا کسی جل پری سے ملنے کو، ہمارے ساتھ سمندر ہماری ناؤ میں، بدن کی آگ تو بجھنے کو ہے مگر اب بھی تمام رات سلگتا ہے درد گھاؤ میں، گزاری صبح ازل نعمتوں کی گنتی میں، ابد کی شام فرشتوں سے بھاؤ تاؤ میں، کہیں تو ہاتھ سے چھوٹے گی جا کے عمر کی ڈور، کہاں تلک یہ کھنچے سانس کے تناؤ میں، اب اور کیسی دعاؤں کی بارشیں مولا، میرا مکان ہے سیلاب کے کٹاؤ میں۔ غزل۔ میں سوچتا رہا ایک عمر لا کے بارے میں، سوال پوچھ نہ پایا خدا کے بارے میں، مسافرانے سبک پا کو کچھ خبر ہی نہیں، عدم کی راہ میں دشتے فنا کے بارے میں، نگار خانہ امکان سے نکلتا چل، نہ پوچھ خیمہ حیرت سرا کے بارے میں، مثال کن فیکون ہے میرا تخیل بھی، میں سوچ لوں جو کسی دلربا کے بارے میں، جو اپنے نفس کی منہ زوریوں سے خائف ہو، رجس سنائے وہ کس سورما کے بارے میں، کسے نصیب خبر انتہائے ہستی کی، روایتیں ہیں کئی ابتدا کے بارے میں، کہانیوں میں معلق ہیں باغ بابل کے، سخن سرا ہے کوئی نینوا کے بارے میں، کنارے ذات سلیماں ہے منتظر اب تک، کوئی خبر نہیں تخت سبا کے بارے میں، سویرے اٹھا تو اوڑھے تھا کاکروچ کی کھال، میں جانتا ہی نہ تھا کافکا کے بارے میں، کہاں گئے وہ جری جن کی بے نیازی نے لکھی نہ حمد کسی دیوتا کے بارے میں، میرے حریف ہیں سب کوفہ و دمشق نژاد، میں کیا بتاؤں انہیں کربلا کے بارے میں۔ غزل۔ کہانیوں کی ابتدا بہت دنوں کی بات ہے، گمان تھا سخن سرا بہت دنوں کی بات ہے، وہ جل پری کی بات پر سمندروں کا قہقہا، وہ خواب تھا یا واقعہ بہت دنوں کی بات ہے، کبھی ہماری آنکھ میں ہزار مہرو ماہ تھے، اب آسماں کا فاصلہ بہت دنوں کی بات ہے، میں خواب کے کبوتروں سے کھیلتا تھا رات بھر، اب اٹھ کے پوچھتا ہوں کیا بہت دنوں کی بات ہے، بھلا کے روز بیٹھتا ہوں ناشتے کی میز پر، حکایتوں کا ذائقہ بہت دنوں کی بات ہے، نکل گیا بس ایک پل میں وقت کے حصار سے، میں خود کو کیسے روکتا بہت دنوں کی بات ہے، درخت سارے دم بخود تھے تتلیوں کی موت پہ، خدا بھی دیکھتا رہا بہت دنوں کی بات ہے، ابھی یہ درد کا شجر ہمارے دل میں سبز ہے نخل جاں ہرا بھرا بہت دنوں کی بات ہے، وہ جس کی چاندنی میں رقص کر رہی تھی زندگی، وہ ماہتاب جل بجھا بہت دنوں کی بات ہے، بہت دنوں سے خیمہ زن ہے آدمی زمین پر، اور آسمان پر خدا بہت دنوں کی بات ہے۔ غزل۔ بہت دنوں سے یہیں ہو عجیب آدمی ہو، اسی زمیں کے مکیں ہو عجیب آدمی ہو، ابھی تلک یہی الجھن کے اس خرابے میں، نہ جانے ہو کہ نہیں ہو عجیب آدمی ہو، کبھی ملو تو بتانا ذرا تسلی سے، گمان ہو کہ یقین ہو عجیب آدمی ہو، ہے ایک جہان عدم اور اس وجود کے ساتھ، اسی جہاں میں کہیں ہو عجیب آدمی ہو، اٹھی صدائے انالحق ورید جاں کے قریب، سنا ہے تم بھی وہیں ہو عجیب آدمی ہو، سب اپنے آپ میں محصور ہو گئے ہیں یہاں، تم اپنے گھر میں نہیں ہو عجیب آدمی ہو۔ غزل۔
مسجد والی بیری سے شاہی معجون بنے، گدی پر جو آ کر بیٹھے اخناتون بنے۔ فرائین مصر میں مشہور مطلق العنان اخناتون کا ذکر۔ دوزخ کے دروازے کھولے بیٹھے تھے شیطان، احمق اپنی جنت میں جب افلاطون بنے۔ گوداموں سے ساہوکاروں کے چوہے نکلے، بیگاروں کی بستی میں جا کر طاعون بنے۔ غزل۔ کالی رات کے خیمے سے جس دم خورشید نکلتا ہے، سیارے کے سرخ افق پر جیسے خون ابلتا ہے۔ غزل۔ سمجھ سکو تو بتانا کہ وہ کہاں نہیں ہے، اگر سمجھ میں وہ آئے سمجھ لو ہاں نہیں ہے۔ ورید جاں سے الجھ کر گرا ہوں سجدے میں، سنا ہے اس کے سوا کوئی بھی یہاں نہیں ہے۔ حصارے جسم سے آگے پڑاؤ اور بھی ہیں، پر ان کے بعد بھی کیا حد لا مکان نہیں ہے۔ ایک تنگی امکان جبر کا عالم، میرے لیے جو بنا تھا یہ وہ جہاں نہیں ہے۔ یہی میں دیکھنے نکلا تھا اپنے اندر سے، زمیں تو اپنی جگہ ہے پر آسماں نہیں ہے۔ میں کیا کروں کہ یہاں میرا جی نہیں لگتا، کہ شہر دل میں بھی ہائے وہ جانے جاں نہیں ہے۔ وہ مسکرا کے میری جان لے بھی سکتا تھا، وہ شخص مجھ پہ مگر اتنا مہرباں نہیں ہے۔ دل اس میں ہوش ربا ہے یہ کارزار خیال، سلگ رہا ہے سبھی کچھ مگر دھواں نہیں ہے۔ غزل۔ رات سے دل میں شاید کوئی کھٹکا ہے، دن کی شاخ پہ سورج الٹا لٹکا ہے۔ رقاصہ کے پاؤں شل ہونے کو ہیں، شہزادے کا دم آنکھوں میں اٹکا ہے۔ چاروں جانب خلقت بھیڑ تماشائی، دنیا چوراہے پر پھوٹا مٹکا ہے۔ سورج سے کرنوں کی رتھ جب چل نکلے، گھر آنے تک رستہ 8 منٹ کا ہے۔ وینس کی تاجرزادی کا ذکر ہی کیا، چرچا ماتھے پر آوارہ لٹکا ہے۔ تنہائی کا چوبارہ سیب زدہ، بھول کے بھی یہاں پاس نہ کوئی پھٹکا ہے۔ دم بھر میں شعلہ بھڑکے یا برف پڑے، قصہ سارا دل کی پھیر الٹ کا ہے۔ رات کی کالک اوڑھ کے تارے سوتے ہیں، چاند نہ جانے آج کہاں جا بھٹکا ہے۔ غزل۔ رات کی باسی اوس پڑی تھی سورج کے انگارے پر، دم لینے کو اترے تھے ہم ایک نیلے سیارے پر۔ آدھی رات کے سناٹے میں لشکر سارا غافل تھا، تنہا جب سالار گرا اور چوب پڑی نقارے پر۔ بھور سمے پورب کی جانب کھڑکی جب کھل جائے گی، عالم سارا رقص کرے گا قدرت کے ایک تارے پر۔ وعدہ وصل پہ عمر گزاری لندن کے میخانوں میں، اگلے جنم لاہور میں ملنا چھجو کے چوبارے پر۔ ہم مجنون فرشتوں کی ترکیب میں ہی بے تابی ہے، پیش قدم رہتے ہیں چاہے جل ہی جائیں سارے پر۔ غار کی دیواروں سے لے کر ہالی ووڈ کی فلموں تک، انسانی تہذیب کی ناؤ ہے تاریخ کے دھارے پر۔ حیرت کی تعویل میں تنہا گھر سے جادو نگری تک، مشکی گھوڑے پر نکلا تھا پہنچا ایک طیارے پر۔ دلکش جسموں کے باغوں میں خاک اڑائی جاوے گی، کائی جم جائے گی ایک دن مرمر کے فوارے پر۔ وقت کا ایک سیلاب اجل ہے موج فنا کی طغیانی، کس میں دم ہے اے کج فہموں وقت کے آگے مارے پر۔ غزل۔ نشیب حزن میں بھی دل کو ارجمند رکھا، میں سر بکف تھا مجھے تو نے سر بلند رکھا۔ شگفت گل میں تیرا عکس باندھ لایا تھا، مثال خوشبوئے نادیدہ مشک بند رکھا۔ چلا افق سے جو شب کا سوار مشکی پر، چراغے خفتہ تہے حلقے کمند رکھا۔
شکستگی کے تماشے کو زندگی تو نے ہمارے چشمے تحیر میں عکس بند رکھا، زمیں کو کھینچ کے زیر قدم کیا اس نے، اور آسماں کو سروں پر بہت بلند رکھا۔ قضاء و قدر رہی ممکنات کے مابین، نگار خانہ امکان کا بست و بند رکھا۔ اٹھا میں خاک سے مریخ و ماہ ساتھ لیے، ستارہ گاہے فلک پر مگر سمند رکھا۔ غزل۔ دم بدم سینہ ہستی میں سنا ٹوٹتی ہے، دیکھنا یہ ہے کہ اب سانس کہاں ٹوٹتی ہے۔ ایک محبت کے بچا رکھی تھی دل میں کب سے، وہ صراحی بھی میرے تشنا دہاں ٹوٹتی ہے۔ ڈھونڈ ہی لے گی افق پار فلک ذات کی آنکھ، ایک سیاہ غار جہاں کاہ کشاں ٹوٹتی ہے۔ نغمہ ساماں عجب انداز سے ہے ساز اجل، سر سمٹتے ہیں جہاں تان وہاں ٹوٹتی ہے۔ آخری تیر چلانا ہے خود اپنی جانب، لیکن اس بار ارادوں کی کماں ٹوٹتی ہے۔ دور ایک یاد کے ساحل پہ ہے وہ ماہ تمام، فاصلہ اتنا کہ بس آس جہاں ٹوٹتی ہے۔ غزل۔ زمین سے دور ستاروں کے درمیاں روشن، سیاہ رات میں کب سے ہے کہکشاں روشن۔ شفق مثال لہو رنگ میری خاک ہوئی، ازاں کی شام ہوا میرا اشک داں روشن۔ نشیب حزن میں شام سیاہ بخت کٹی، پھر ایک چراغ ہوا شب پہ مہرباں روشن۔ یہیں کہیں تھا اندھیرے میں معبد زرتشت، قدیم آگ سے ہیں مشعلیں جہاں روشن۔ برہنگی نے بھی روکا نہ عرش میدس کو، عجب گھڑی تھی ہوئی فکر نقطہ روشن۔ سفر نصیب ہوں میں ماہ نیم ماہ کی شب، چراغے کوہنا سے ہے طاقے آسماں روشن۔ ستارہ ہو کہ پرندہ کوئی خبر لائے، ہمیشگی میں ہے کیا قصر لامکاں روشن۔ غزل۔ اے پری ذات کچھ تو بتا، یہ بھی کیا قریۂ قاف کا بھید ہے۔ تیری کومل ہتھیلی پہ سیل فون روشن ہے یا جام جمشید ہے۔ چشم حیراں میں آشفتگی سے مرادوں بھری رات ڈھلنے لگی، ایک ستارہ چمکتا ہے یا آسماں کی ردا میں کوئی چھید ہے۔ کوہ البرز پر رن پڑا جانے کب سے ہے ویراں بہشت بریں، سیر کے واسطے اب فقط باغ شیراز ہے تخت جمشید ہے۔ وصل کی بارشوں میں گھنا بید مجنوں کے سرسبز و شاداب تھا، ہجر میں اب تو لاغر بدن جیسے کوئی لرزتا ہوا بید ہے۔ نسل در نسل ملتے کہاں خال و خط چشم و رخسار کے سلسلے، پر یہ قدرت کی مشاطگی جینیاتی کرامت کا ایک بھید ہے۔ غزل۔ جو ذکر قصے شہر تباہ تک جاتا، وہ شاہزادے کے کفش و کلاه تک جاتا۔ تلاش مرگ میں لاچار ہر جوان و جری، نکلتا گھر سے تو بس قتل گاہ تک جاتا۔ اسے زمیں سے محبت تھی ورنہ وہ ایک روز، اڑان بھرتا ہوا مہر و ماہ تک جاتا۔ اسی کا حق تھا کہ میدان کارزار میں وہ، وغا کے واسطے میرے سپاہ تک جاتا۔ میرے ستارے کو ملتی جو کہکشاں بختی، سپہرے شب میں نہ چاہے سیاہ تک جاتا۔ نصیب ہوتا مجھے اذن حاضری جس دم، میں رقص کرتا ہوا بارگاہ تک جاتا۔ غزل۔ آسماں کی قدیمی کماگاہ سے جب ستاروں میں چھوڑی گئی روشنی، کہکشاؤں سے قوس کھینچی گئی، چشم حیراں سے جوڑی گئی روشنی۔ شام فرقت میں شہنائی بجتی رہی، ایک بڑھیا نے ڈھونڈا بہت چاند کو، جس گھڑی شب کی دلہن نے گھونگھٹ بھرا، آنکھ سے بھی نگوڑی گئی روشنی۔ دشت امکان کے گدلے افق پر کہیں ابر و باراں سے خورشید لڑتا رہا، آخرش ایک قطرے کے منشور سے
7 رنگوں میں توڑی گئی روشنی۔ چاہے تاریک کا حادثاتی افق دست قدرت سے ظاہر ہوا سامنے، منزلیں مارتی تھی خلا میں کہیں، راستے ہی سے موڑی گئی روشنی۔ نور تھا یا ملمہ چڑھا تھا کوئی، شہر چاروں طرف جگمگاتا رہا، میری اندھی اندھیری گلی میں مگر سب کہاں تھوڑی تھوڑی گئی روشنی۔ غزل۔ دن ڈھلتے ہی دشت بلا کا منظر سرخ ہوا، ایک جری کے خون سے سارا لشکر سرخ ہوا، بیجو کی سارنگی سے جب دیپک تان اڑی، رنگ محل کے فوارے کا مرمر سرخ ہوا، دیوی کی مورت کے آگے ایک مشعل رکھی، نظر چڑھاتے ہی معبد کا پتھر سرخ ہوا، کالے سیارے پر برسی تیزابی برسات، دور افق پر دھوپ میں بادل جل کر سرخ ہوا، حمالوں کی بھیڑ میں آخر کون بھلا سوچے، سوداگر زادی کا چہرہ کیوں کر سرخ ہوا، شہد بھری چاندی سی رنگت پیشانی روشن، یاقوت و مرجان جڑے اور جھومر سرخ ہوا، لوہے جہاں پر کاتب نے جانے کیا اسم لکھا، ایک گھمسان پڑا اور سارا مستر سرخ ہوا، آنکھ کھلی جب سادہ تصویروں میں رنگ بھرے، رت بدلی تو سبز چنار بھی اکثر سرخ ہوا۔ غزل۔ قندیل مہر و ماہ کہاں، آسماں کہاں، تاریک روزنوں میں بھلا کہکشاں کہاں، ایک زرد آب دوز ہے اور ایک جل پری، ساحل کہاں ہے، موج کہاں، بادباں کہاں، دیوارے شش جہات ہے اور منتظر ہیں لوگ، کھلتا ہے اس فصیل میں در 7واں کہاں، آسودگی ساعت امکاں کو چھوڑ کر جاتا ہے اسپِ فکر میرا سرگراں کہاں، خورشید خفتگی میں ہے اور چاند زرد رو، بجتی ہیں آسمان پہ اب گھنٹیاں کہاں، لندن کی ایک رات میں گھولی شراب سرخ، اور صبح دم نہ جانے گئے قصہ خاں کہاں، چہرے پہ مل رہا ہوں میں شام ازاں کی خاک، روشن ہوا ہے آج میرا اشکداں کہاں۔ غزل۔ جنگل جل کر راکھ بھئے سب، راکھ میں ایک انگارہ چمکے، کالی رات نحوست بانٹے جب دمدار ستارہ چمکے، دور خلا بازوں نے شاید دیکھا ہو کوئی سیارہ، ایک شاداب جزیرہ جیسے سب زمرد پارا چمکے، پھولوں سی پوشاک میں جھلکے شالیمار سراپا روشن، کافوری شموں کی ضو میں مرمر کا فوارہ چمکے، شام ڈھلے پریاں رقصاں ہوں جب کوئی کشمیرن گائے، دور شفق شعلے بھڑکائے ڈل میں ایک شکارہ چمکے، پھر سالاروں نے سوچا یوں دونوں جانب لشکر اتریں، بھور سمے گھمسان کا رن ہو دن بھر تیغ کٹارہ چمکے، بابل کی اندھی گلیوں میں لوگ مناجاتیں گاتے ہیں، سورج کی مشعل ہو روشن اور دجلہ کا دھارا چمکے، بجرے لہروں پر ٹھہرے ہوں اور جدائی کی ساتھ ہو، چاند ہو تاج محل کے اوپر جمنا گھاٹ کنارہ چمکے، گھور اندھیرا دور بسیرا لاد چلا تنہا بنجارا، رستے میں بجلی کڑکے جب یادوں کا پشتارہ چمکے۔ غزل۔ پھر دن کے تعاقب میں چلی شب کی سواری، اور سامنے مہتاب کی روشن ہے ہماری، ہوتا ہے رواں شعلہ و آہن سے ڈھلا رخش، لے جائے کہاں دیکھیے خودکار سواری، کام آئے گا ہر مرد جری ایک نہ ایک روز، میدان میں پیادہ ہو کے سالار ہزاری، جز نام خدا کون بچا ملک فنا میں، حاکم کا ہو دربار کے مفلس کی اٹاری، تھمنے نہیں دیتا وہ حوادث کی مشینیں، ایک دست مسلسل جو گھماتا ہے گراری، ہم دشت بلا خیز کی مٹی سے بنے تھے، عاشور کے دن سرخ ہوئی خاک ہماری، گرتے ہیں یہاں چرخ اساطیر سے انجم،
خاموش رہو شام کا یہ وقت ہے بھاری۔ دو غزلہ۔ رات آئی شبستہ میں اندھیرا ہوا تاری، تب ثابت و سیار نے پوشاک اتاری۔ ناگاہ کی یورش ہوئی دشمن کی اسی شب، ہم نے تیری آغوش میں جو رات گزاری۔ شمشیر گری ہاتھ سے اس وقت کے جس دم، دوشیزہ صفاق جھروکے سے پکاری۔ طاعون تھا مفتوح قبیلے میں وگرنہ، ممکن ہے تلنگوں سے بچے کوئی کنواری۔ ہوتی ہے عطا شاہ سے روبوٹ کو خلط، مطلوب ہیں دربار میں شاعر نہ لکھاری۔ نہ خان پہ نعمت ہے نہ قابوں میں تواضع، لاہور کے پائے ہوں کہ دلی کی نہاری۔ خوابوں کی پری آخر شب ہو گئی رخصت، آرام کہاں جب وہ دل آرام سدھاری۔ غزل۔ سفر کی شام تھکن بے پناہ تھی میری، کنارے آب رواں خیمہ گاہ تھی میری۔ افق سے روزن تاریک کھینچتا تھا مجھے، میں بے چراغ تھا اور شب سیاہ تھی میری۔ نشیب جام اترتا ہوں جس کی چوٹی سے، اسی پہاڑ پہ خانقاہ تھی میری۔ میرا یہ زوم کہ مجھ پہ روا ہے خون اس کا، کنیز شوخ مگر بے گناہ تھی میری۔ شکستگی میں گراتا رہا میں خشت بخشت، میرا بدن تھا کہ ایک سد راہ تھی میری۔ قدیم آگ سے آتش کدا کیا روشن، ہوائے تند بڑی خیر خواہ تھی میری۔ میں ایک عمر اٹھاتا رہا سکوت کا بوجھ، دبی ہوئی میرے اندر کراہ تھی میری۔ دو غزلہ۔ بہادروں میں بڑی عز و جاہ تھی میری، عدو کے سامنے بھی کج کلاه تھی میری۔ زمیں پہ آدم اول کا جانشیں تھا میں، قدم قدم پہ یہاں قتل گاہ تھی میری۔ فراز دار پہ تھا خاک و خون بدن میرا، نشیب حزن میں جانے تباہ تھی میری۔ سنا کی نوک پہ میں سربلند رہتا تھا، اگرچہ خون میں ڈوبی سپاہ تھی میری۔ فنا کی گود میں پائندگی کا چشم و چراغ، اجل کی آنکھ میں جائے پناہ تھی میری۔ سہ غزلہ۔ عجب گھڑی تھی کہ خیرہ نگاہ تھی میری، جب آسمان پہ قندیل ماہ تھی میری۔ میں گرد راہ ستاروں میں ڈھال دیتا تھا، افق کے پار بڑی کارگاہ تھی میری۔ نمو کے واسطے میں اشک و خون بہاتا تھا، زمین سخت بہت بے گیاہ تھی میری۔ زرد سیار چاہ۔ چلا جا رہا ہے سرے راہ ہستی لڑکتا ہوا لڑکھڑاتا ہوا، ستاروں سے آگے پرانا سا ایک زرد سیار چاہ کھڑکھڑاتا ہوا۔ نظمیں۔ ایک قصہ گو کا قتل۔ دن ڈھلا شام ہوئی، شہر نا پرسا کی منحوس گھڑی، قصہ گو قتل ہوا شام ہوئی۔ سرخ اینٹوں کی حویلی کہ بڑی دلکش تھی، آج تاراج ہوئی۔ ایک الزام تھا گستاخی کا، اور بلوائی ہزاروں میں وہاں خون کی بو سونگتے آ پہنچے تھے۔ لشکری اپنی کمی گاہوں میں محفوظ کھڑے ہنستے تھے، گرگے آوارہ کو ایک لقمہ تر ڈالتے تھے۔ سرخ اینٹوں کی حویلی میں نقب لگتا تھا، چوبداروں کو نیا حکم یہ تھا، اس قدر زور سے نقارہ بجے، کوئی بھی چیخ کوئی آہ سماعت کے قریب آ نہ سکے۔ خلقت شہر کے آزردہ و بیمار و نحیف اپنی قسمت پہ بس افسوس کیا کرتی تھی۔ ہاں، کسی کو بھی یہ معلوم نہ تھا۔ شہر ناپرسا کی آشوب زدہ گلیوں میں وقت کی دھول جمے گی تو کئی قصہ گو اس کہانی کو پھر ایک بار سنانے کے لیے اتریں گے۔ شہر ناپرسا کی منحوس گھڑی، قصہ گو قتل ہوا شام ہوئی۔ اگلی ہجرت کا دکھ۔ بستی پر شبخون پڑا تھا، رات کو دریا خوب چڑھا تھا۔ جب میں نکلا گھر سے تنہا، اپنے دکھ کا بوجھ اٹھائے، بغچہ باندھے
ایک روٹی، چکماک کا پتھر، ایک مشکیزہ، ٹوٹا خنجر، نازک سرکنڈوں کی ناؤ لہروں لہروں مجھ کو لے کر 7 سمندر پار گئی تھی۔ بہہ نکلا تھا وقت کا دھارا، ایک نیا گھر ساتھ ہمارا، یادوں کا پشتارا۔ جانے کتنے موسم گزرے، پھر ایک شب کو میں نے دیکھا، ایک دمدار ستارہ۔ صبح ہوئی تو گونج رہا تھا سادھو کا ایک تارا۔ جادو نگری اجڑ چکی تھی، زرد پڑا جاتا تھا لاغر، اجڑا بوسیدہ سیارہ۔ سنتا ہوں اب پاس ہی جیسے کوچ کا بجتا ہے نقارہ۔ اڑنے کو تیار ہے شاید ایلومینیم کا راکٹ، پیتل کا طیارہ۔ میں اپنی تنہائی لے کر بکچا باندھے، ایک روٹی، چکماک کا پتھر، ایک مشکیزہ، ٹوٹا خنجر، یادوں کا پشتارا۔ اگلی منزل دور کہیں ہے، کالے پتھر کا فوارہ۔ اگلی ہجرت عالم بالا میں اگلا سیارہ، وقت کنارہ۔ نظم بائی پولر۔ 1 شہر جاں آج ویران ہے، جیسے گہری سیاہ رات ہو۔ درد کی تیز آندھی میں سارے دیے بجھ گئے، ہر طرف تیرگی، ایک جگنو بھی باقی نہیں، بس اندھیروں کی دیوار ہے۔ یاس کے دشت میں نارسائی کی یلغار ہے، حسرت و غم کی زنجیر ہلتی ہے، جھنکار ہے، کوئی مونس نہیں، زندگی بار ہے۔ 2 صبح دم یک بیک، جیسے جادو نگر، سارا منظر بدلنے لگا۔ ایک شیشے کا پنجرا کہ میری اناگیر نظروں کے منتر کی حدت سے جیسے پگھلنے لگا، پھر چھناکے سے ٹوٹا میرے سامنے۔ اب تو احساس کی سب فصیلوں سے باہر میرا اسب تازی وفادار ہے، اور مرادوں کا ایک دلربا قرطبہ سامنے میرے تیار ہے۔ آج میں ہی سکندر ہوں، اور آج میرے ہی دستے جنوں میں چمکتی ہوئی ایک تلوار ہے۔ گنبد حیات، بایو اسفیئر، ایک استور۔ بہت دن ہوئے دیوتاؤں کی ایک محفل رنگ و مستی میں، جب سرمدی زمزمہ سا اٹھا، کیف میں نیلگوں سا وہ پیالہ کہ جس میں مئے ارغوانی اونڈیلی گئی تھی، کسی دست قدرت سے چھوٹا، الٹ کر زمین پر گرا، اور یہ آسماں بن گیا۔ ایک بے انت گنبد کہ جس میں کئی مہر و مریخ و مہتاب ٹانکے گئے، کہکشائیں بنائی گئیں، پھر اسی کاسہ دہر سے بادلوں کی نمی خاک میں بھی نموگیر ہونے لگی۔ زندگی اپنے خلیات میں کسمساتے ہوئے خاک زادوں کے پیکر میں ڈھلنے لگی۔ اس زمین کے جزیرے پہ یہ خاک زادے تھے جو دیکھتے دیکھتے شاہزادے ہوئے۔ چند ہی روز میں کارگاہ جہاں ان کی ٹھوکر میں آنے لگی۔ معتدل زندگی کوئے افراد کی سمت جانے لگی۔ ایک توازن جو پہلے تھا بے ربط ہوتا گیا۔ گاڑیوں، انجنوں، کارخانوں کی آلودگی سے دہکتے ہوئے گرم صحرا میں کثرت کی خواہش کہاں لے چلی۔ کیا ہوس ہے کہ نادان قابو میں آتی نہیں، دل قناعت کے رستے پہ رکتا نہیں۔ ایک لشکر کشی ہے یہاں، ہر طرف پھیلتا جا رہا ہے دھواں۔ اب کوئی دم میں بس زہر آلود بادل برسنے کو ہیں، اس خرابے میں ہر سمت ایک باد مسموم چلنے کو ہے۔ دیوتا اپنے معبد میں محصور مبہوت ہیں، اور ادھر ابن آدم کا اگلا قدم آسماں کی عمودی جہت توڑ دینے کو تیار ہے۔ دیکھنا اب یہ ہے، زندگی اپنے گنبد سے نکلی تو آخر کہاں جائے گی؟ اس غبارے سے باہر یہ رہ پائے گی؟ اس پار سنتے ہیں دریا ہے کوئی صحرا کے اس پار، سیبوں کا ایک باغ لگا ہے دریا کے اس پار، لہروں پر بہتی ہے اکثر بربت کی آواز، باغ میں پریاں رقص کنا ہیں ندیا کے اس پار۔ ایک قلندر اس جانب ہے خیمے میں محبوس، ایک سوار اڑا جاتا ہے دجلہ کے اس پار۔ ابن ادنا، کوہ الماس پر موسموں اور رنگوں کے جادو بھرے دیس میں ابن ادنا کو ایک بار پھر سے بلایا گیا۔ ابن ادنا کے اپنے کمال مہارت میں بے مثل تھا، ایک انبوہ اس کے فسوں کی اطاعت میں تھا، دیوتاؤں کا وہ لاڈلا، قوم کی رہبری اس کے حصے میں تھی، خلقت شہر سب اس کے حلقے میں تھی۔ بے زباں خلقت شہر آزردگاں،
آسماں سے اتاری گئی مشکلوں سے نبرد آزماں، نیم جاں اپنی حالت پہ نوحہ کنا، اور وہ ہر نفس دیوتاؤں کی حمد و مناجات میں مستعد، ایک نورانی بحروب جس کے توسل سے شہر ظلمات میں مشکلوں کے خداؤں کی ساری خدائی بہت شان سے زندگی کے شجر سے خراج مسلسل طلب کر رہی تھی۔ ابن ادنا نے نیچی نگاہوں سے کل دیوتاؤں کو تعظیم دی، دل میں آئی کہ میں مرکز طاعت و زہد ہوں، میں زمیں پر خداؤں کا نائب ہوں اور قدر و قیمت میں نایاب ہوں، خلقت عام بھی میرے جادو کی مٹھی میں ہے، خلقت عام جس کے لہو اور پسینے سے ان معبدوں اور محلوں کی اینٹوں کا گارا بنایا گیا۔ ایک لمحے کو کچھ یاد آیا، مگر اس سے پہلے کہ حرف طلب اور حرف شکایت کی تلخی زباں گیر ہو، ایک آہٹ ہوئی۔ محضر خاص کے در پہ دونوں طرف اس کے جیسے کئی ابن ادنا محض ایک اشارے پہ خلق خدا کے لہو سے محلات کے بام و در پہ نئی نقش آرائی کے منتظر دست بستہ دکھائی دیے، اور وہ بے جھجک سجدہ شکر میں گر گیا۔ رصد گاہ۔ ہمیشہ سوچتا ہوں میں، یہ ایک نیلی سی چھتری جو میرے سر پر تنی ہے، اس کے پیچھے اور کیا ہے؟ کبھی میں خواب کے سیارچے میں بیٹھ جاتا ہوں، عقیدت گاہ سے مانگی ہوئی اینک لگاتا ہوں، گما کے اسپِ تازی پر کمال برق رفتاری دکھاتا ہوں، خرد کے گنبدوں میں سرگراں افلاک کی وسعت، ستاروں اور سیاروں کی ٹولی، فصیلے دہر میں بنتے بگڑتے یہ سیاہ روزن، میں ان کے پار جانا چاہتا ہوں، مگر ایک بار پھر یہ سوچتا ہوں، ابھی تو مجھ کو اپنے پیر کے نیچے کی مٹی کا پتہ معلوم کرنا ہے۔ میں ساتوں آسماں کی گردشوں سے کیوں پریشان ہوں کہ اپنی یہ زمیں بھی تو اسی اونچے فلک میں ہی معلق گھومتی ہے۔ حادثاتی افق، ایونٹ ہورائزن۔ لوح امکان پر آسماں گیر ہے، ایک اندھیرے کنویں کی کگر جس پہ آ کر گرے گا کسی دن یہ بخچہ ستاروں بھرا چاہے تاریک کا حادثاتی افق۔ ابد گزیدہ خزاں رسیدہ بدن دریدہ، کہاں چلا ہے تو سر بریدہ، اجل کی بارات جا رہی ہے، یہ کون ڈمرو بجا رہا ہے، فنا کی دیوی نئی وباؤں کی تازہ فصلیں اگا رہی ہے، عجب گھڑی ہے، عدم کی بستی میں بھیرویں گائی جا رہی ہے، مگر تحیر کے آسمانوں میں ایک ستارہ طلسم ہستی کے خشک ہوتے سمندروں سے بس ایک قطرہ ابد کی گہری سیاہیوں میں، وہ ایک بے جسم روشنی کا حقیر ذرہ، وہ ایک ذرہ کہ جس کے دم سے دمک اٹھیں گی نہ جانے کتنی ہی کہکشائیں، ورید جاں سے ٹپکنے والی امید کا بے مثال جوہر، عجب کرشمے دکھا رہا ہے۔ کئی فرشتے تباہیوں کے اجل کے کتنے ہی دیوتا اپنی حیرت کی چلمنوں سے نکل کے باہر یہ دم بخود اس سے پوچھتے ہیں، تو اپنے جوتوں سمیت معبد میں کیسے پہنچا؟ شہر آزردگی کا المیہ، تارکین وطن کے لیے۔ شہر آزردگی مدتوں سے میرے دل میں آباد ہے، یاد ہے حادثوں سے بھری ایک زنبیل کاندھے پہ ڈالے ہوئے جب مسافر روانہ ہوا، ایک زمانہ ہوا، اور ادھر تیری گلیوں کے آشوب میں بھیس بدلے ہوئے پھیکے خوابوں کے تمثال گر سبز باغوں کے عمدہ مصور اترتے رہے، بوسہ داروں کے ایمان کی روشنائی میں ڈوبا ہوا منہ قلم تیرے رخسار پر سبز مائل لہو کی لکیریں بناتا رہا، لشکری اپنی تلوار کی کاٹ سب کو دکھاتے رہے، پیٹ کر ڈھول دھرتی سے الفت کے میٹھے ترانے بجاتے رہے، تبلچی مچھلیوں کے پروں سے مقدس روایات پڑھ کر سناتے رہے، آتشی اژدہوں کی دموں پر منقش خرافات کو، مشکلوں کے خداؤں کی افضل مناجات کو مل کے گاتے رہے، اور تیرے مکیں سجدہ گاہوں پہ گریا کنا صرف آنسو بہاتے رہے۔ شہر آزردگی، ہاں تیری خیر ہو، تیرے منت کشوں کا عجب حال ہے، بوسہ داروں کے ہونٹوں پہ کانٹے ہیں، آنکھوں میں صحرا ابلتا ہوا، سبز باغوں کے دروازے کھلتے نہیں، لشکری ایک لمحے کو بھی سر سے ٹلتے نہیں، اور خلق خدا لاغر و نیم جاں چشم بے نور سے چرخ کہنا کی جانب مسلسل تکے جا رہی ہے۔ رد تشکیل، ڈی کنسٹرکشن۔ ذہن دریدہ،
ژاک دیریدا کے لیے۔ ایک دن اچانک کئی لفظ منکر نکیر کی طرح جھپاک سے میری قبر میں گھس آئے۔ اکثر کی پیشانی پر سوالات کے اچنبھے تھے، پریشانی کی بات تو تھی ہی۔ میں نے فوراً گوگل اور ویکیپیڈیا کے واسطے دینے شروع کیے۔ بس پھر کیا تھا، سارے لفظ میرے سامنے رقص کرتے ہوئے جھٹ پٹ رنگ برنگی آوازیں پہن کر ایک دوسرے سے لپٹ گئے۔ ذرا سی دیر میں سارے رنگ آپس میں الجھ گئے اور ایک بڈھا الو یہ آہنی تختی میرے گلے میں ڈال گیا جس پر بے رنگ خط میں کندہ ہے: آج سے بدبخت دریدہ دماغ لفظوں پر چڑھے رنگ کھرچا کرے گا کہ یہی اس کی سزا ہے۔ تب سے میں اسی مشقت میں لگا ہوں اور منتظر ہوں کہ گلے میں پڑی ہوئی تختی پر لگا زنگ مجھے کب نظر آئے گا۔ کوڈ بلیو۔ ورلڈ ڈاکٹرز ڈے کے موقع پر عارضۂ قلب کے وارڈ میں مستعد ساتھی ڈاکٹروں اور نرسوں کے لیے۔ چھیتی آویں وے طبیبہ۔ 1۔ رات کے پچھلے پہر شور اٹھا، طبل بجا اور نقارے پہ ایک چوٹ پڑی۔ دل بیتاب پہ پھر فوج کشی ہوتی تھی۔ گھنٹیاں بجنے لگیں اور شفا خانے کی رہداری تک غلغلہ اٹھنے لگا۔ درد دل نوحہ انفاس بنا۔ ایک لمحے کے لیے گردش شام و سحر ختم ہوئی۔ دھڑکنوں میں جو توازن تھا وہ بے ربط ہوا۔ ہوش و ادراک کی سرحد سے پرے دل آشفتہ کی شریانوں میں، سینہ زیست کے تاریک نہا خانوں میں ایک دریائے رواں خون کا سر مارتا تھا، جیسے چٹان کوئی سامنے رستہ روکے، ایک ٹھوکر کی تھکن جھیل نہ پائے کوئی۔ جاں کنی اپنے پسینے میں شرابور کھڑی ہانپتی تھی، زندگی کانپتی تھی اور میدان میں گھمسان کا رن پڑتا تھا۔ 2۔ رات کے پچھلے پہر نیند کے باغ میں جب آنکھ کھلی، شور برپا تھا کہ شب خون پڑا، چارہ گرو، کوڈ بلیو کوڈ بلیو، شہر جاں تیرے مکینوں کو، طبیبوں کو اب آرام کہاں۔ خواب آسودہ جو تھا رات کی تیز نگاہی میں اڑا جاتا ہے اور آنکھوں سے پھر ایک بار تھکن پہنچنی پڑ جاتی ہے۔ حوصلہ پھر سے قدم بھرتا ہے اور منادی کی صدا سنتا ہے، ایک منادی کے مسلسل ہے یہاں، دوڑیے دیر نہ ہو جائے کہیں، اپنے بیمار کی اب جلد خبر لے لیجئے۔ ٹائم لائن۔ باغ تخلیق میں آفرینش کے قرطاس پر ایک خط صبح کاذب ازل کی سیاہی سے کھینچا گیا، منہ قلم ماہیت کا وجودی طبق در طبق کھولنے آ گیا۔ وقت کی یہ مقدس لکیر ایک اندھے کنویں سے برآمد ہوئی، موسموں اور زمانوں کے ابدی تغیر کی ڈوری سے باندھی گئی۔ دم بدم کچھ حوادث کے خم اس میں آنے لگے، کچھ عناصر ہوئے جب بہم، ایک ذرے کے اندر بنی کہکشاں، مہر و مریخ و ماہ و نجوم، برج حامل میں سیار گاں رقص کرتے ہوئے جگمگانے لگے۔ ایک خلیے سے نکلی ہوئی زندگی اپنی بے باک بے پردگی تک پہنچنے میں جس کو زمانے لگے۔ دشت ظلمات میں ڈائنوسار چنگھاڑتے غل مچاتے رہے رات بھر، صبح دم زاغ و طاؤس بھی گیت گانے لگے۔ یہ سمے کا نشاں، ابن آدم کی حیرت کا پہلا سبق، دیوتاؤں کی وحشی مشیت سے کھینچا گیا ایک خط، کس میں ہمت ہے اس میں نیا خم نکالے، اسے موڑ دے۔ وقت کی یہ پرانی لکیر اتنی تیزی سے آگے بڑھی جیسے معدوم ہونے کو ہو، جیسے براق کے نقشۂ قدم ہم فرشتہ صفت کافروں کی نگاہوں میں ٹھہرے نہیں اور گم ہو گئے۔ دست قدرت سے جاری سمے کا نشاں، کوئی دن ہے کہ اب یہ بکھرنے کو ہے، طبل بجنے کو ہے، اس سے پہلے کہ گرد فنا خط تقویم کو ڈھانپ دے۔ دشت امکاں کے آتش کدے میں کوئی آگ پھر سے جلانی پڑے گی۔ آنے والے زمانے کی ساری مشینی کرامت، اگلے وقتوں کی کل جینیاتی ذہانت یہیں پر اگانی پڑے گی۔ خاکزادوں کو اس خط پہ اپنی جگہ خود بنانی پڑے گی۔ عرض حال۔ اہل علم کے مطابق روزن سیاہ یا بلیک ہول کی سائنسی اصطلاح سے مراد وہ بے پناہ کائناتی مظہر ہے جس کی زبردست اندرونی کشش کے باعث بڑے بڑے اجرام فلکی اس میں معدوم ہوتے رہتے ہیں۔ روزن سیاہ میری غزلوں اور نظموں کے اولی مجموعے کا نام ہے۔ گزشتہ چند برسوں میں لکھی گئی یہ غزلیں اور نظمیں اپنی روایتی حیت میں میرے ارد گرد
ایک ایسے فکری نظام کی کشید ہیں جس میں 21ویں صدی کی پرآشوب مشینی زندگی کے سائنسی، سماجی اور روحانی مسائل کے ساتھ ساتھ ماضی کی دلربا داستانوں اور مستقبل کی حیرت انگیز پیشگوئیوں کی آمیزش ہے۔ عین ممکن ہے کہ اپنے موضوعات اور لفظیات کے باعث اردو شاعری کے بہت سے قارئین کے لیے یہ اظہاریہ نامانوس ہو، لیکن عالمی ادب کے معاصر افق پر علامتی امیجری اور میجیکل ریئلزم کی تحریکیں برابر ثابت ہوتی رہی ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ غزلیں اور نظمیں بھی کہیں نہ کہیں اپنے لیے پڑھنے والے خود ڈھونڈ لیں گی۔ عابد رضا، 14 جنوری سن 2024، ورجینیا۔